inshallah, theory of consumer behavior, topic number 4, and this is the new topic. इंट्रोडक्शन. अच्छा जी, कंज्यूमर बिहेवियर अगर हम देखें, यहाँ दो वर्ड्स हैं, एक कंज्यूमर और एक है बिहेवियर. बिहेवियर की मीनिंग्स तो पता ही है आपको कि उसका बिहेवियर मतलब कैसा उसका रवैया है. कंज्यूमर मीन्स क्या? कंज्यूमर और कस्टमर में फ़र्क क्या होता है ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं क्लास में कि कंज्यूमर अल्टीमेटली जो चीज़ को यूज़ कर रहा होगा, जो चीज़ को कंज्यूम कर देगा, वो कंज्यूमर कहलाता है. एक बिजनेसमैन जो है वो कस्टमर कहला सकता है, बट वो चीज़ अपने लिए जो ख़रीद रहा होता है वो अपनी चीज़ अपने लिए नहीं ख़रीद रहा होता कि वो कंज्यूम कर रहा है. वो किसके लिए ख़रीद रहा होता है? वो इसलिए ख़रीद रहा होता है ताकि वो आगे उसको सेल कर सके. तो वो कंज्यूमर नहीं कहलाएगा, वो कस्टमर कहलाएगा. कंज्यूमर वो होता है जो अल्टीमेटली उसको कंज्यूम कर लेता है, चीज़ को यूज़ कर लेता है, बिल्कुल यानी अल्टीमेट लेवल पे. मैं इसकी एक एग्जांपल देता हूँ. आइसक्रीम जो एक रिटेलर आइसक्रीम जो ख़रीद रहा होगा, वो रिटेलर अगर होलसेलर से लेगा तो वो कस्टमर होगा होलसेलर का, लेकिन वो कंज्यूमर नहीं होगा, क्योंकि रिटेलर आइसक्रीम खरीद रहा है अपनी कस्टमर्स के लिए. हम कस्टमर जाकर इससे आइसक्रीम लेंगे, हम कंज्यूमर भी कहलाएंगे और कस्टमर भी कहलाएंगे. ये डिफरेंस है कंज्यूमर बिहेवियर का कि कंज्यूमर का बिहेवियर क्या होता है. इसी थ्योरी हम पढ़ेंगे. इंट्रोडक्शन. ईच कंज्यूमर हैज़ टू फेस द प्रॉब्लम ऑफ मल्टीप्लिसिटी ऑफ वांट्स एंड लिमिटेड इनकम. ये तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम है सबसे बड़ा कि अनलिमिटेड इनकम है, वांट्स जो हैं वो अनलिमिटेड हैं. इन सच स्टेट ऑफ अफेयर्स इट इज़ द डिज़ायर ऑफ ईच कंज्यूमर टू मैक्सिमाइज हिज सेटिस्फैक्शन इन द प्रेजेंस ऑफ इनकम कंस्ट्रेंट. तो हमें करना ही होगा कि अपनी जो लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन है उसको मैक्सिमाइज़ करना है अपनी इनकम कंस्ट्रेंट में रहते हुए. ये मैं आपसे बहुत डिटेल में डिस्कस कर चुका हूँ और भी हम इसको देख लेते हैं. व्हेनेवर अ कंज्यूमर मैक्सिमाइजेज हिज सेटिस्फैक्शन, he is satisfied with his spending pattern, does not have any tendency to change the style of expenditure. He is said to be in equilibrium in economics. आप अपनी लिमिटेड इनकम को अगर इस तरह कंज्यूम कर रहे हैं कि आपकी तमाम वो ज़रूरियात पूरी हो रही हैं जो आपको मैक्सिमम लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन पे लेके जा रही हैं, तो आप कभी भी अपने स्पेंडिंग पैटर्न चेंज नहीं करेंगे. अदरवाइज़ अगर आपकी सेटिस्फेक्शन अगर आपकी मैक्सिमाइजेशन पर नहीं जाती तो आपको फिर अपना स्पेंडिंग पैटर्न चेंज करना पड़ेगा. यानी बहुत सारी नेसेसिटीज़ हैं जो पूरी नहीं हो पा रही, तो ऑब्वियसली फिर आपको चेंज करनी पड़ेगा अपने पैटर्न. मैं एक एग्जांपल इसकी ये दे रहा था, पहले भी क्लास में मैंने दी थी कि सपोज़ कर लेते हैं कि आपकी इनकम हो 50,000. अब 50 तरह के एक्सपेंसेस हैं जो आपको करने का दिल करता है कि हम यहाँ पे भी ये चीज़ भी ख़रीद लें, वो भी ख़रीद लें, आटा, चीनी, दाल, XYZ. इसमें एक ज़रूरत सपोज़ कर लेते हैं आपको होती है कि बाइक लेनी है. अब वो बाइक ऑब्वियसली अगर आप लेंगे तो आटा, दाल, चीनी ये सब रह जाएंगे. तो आप अपना स्पेंडिंग पैटर्न ऐसा बनाते हैं कि आप उस बाइक को परचेज़ करने के लिए या तो सेविंग्स करेंगे कई महीनों तक, ताकि वो जो नेसेसिटीज़ मोर इम्पॉर्टेंट दैन बाइक, जो भी नेसेसिटीज़ हैं वो आप उनको वो उनसे ना जान छूट जाए. यानी ऐसा ना हो कि वो आप ना ख़रीद पाएँ. ये एक्चुअली ये प्रॉब्लम है. अच्छा जी, एजम्पशन ऑफ मॉडल कार्डिनल अप्रोच. यहाँ पे दो अप्रोचेज हैं, एक कार्डिनल अप्रोच और एक ऑर्डिनल अप्रोच. अगर मैं इसको थोड़ा ब्रीफली डिस्कस करूँ आपसे, तो कार्डिनल अप्रोच में ये होता है कि ये जो सेटिस्फैक्शन है ना कंज्यूमर की, सेटिस्फैक्शन असल में होती क्या है ये समझ लें. कंज्यूमर कोई भी चीज़ ख़रीदता है तो उस चीज़ को ख़रीदने के बाद उस चीज़ को ख़रीदने से एक सेटिस्फैक्शन उसको मिलती है. मैं अगर दुकान से जाके चॉकलेट लूँगा तो चॉकलेट लेने के बाद जो एक चॉकलेट खाने से मुझे सेटिस्फैक्शन मिलेगी ना, ये चीज़ असल में बड़ी इंपॉर्टेंट होती है. इसी चीज़ के मैं पैसे दे रहा होता हूँ दुकानदार को. इसको यूटिलिटी भी कहते हैं, हम इसको बड़े डिटेल में डिस्कस करेंगे. तो ये जो सेटिस्फैक्शन है ना, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है आपकी किसी भी चीज़ को परचेज़ करने के लिए. अगर वो सेटिस्फैक्शन मुझे ना मिलती है तो मैं वो चीज़ को कभी परचेज़ नहीं करूँगा. मैं अगर कोई शर्ट लेने गया हूँ, मेरे दिमाग में पहले से एक कलर होगा कि मैं वो शर्ट मुझे इस कलर की लेनी है. अब वो कलर मुझे हो सकता है उससे बेटर क्वालिटी में मुझे वो चीज़ अपने पैसों में मिल जाए, या सपोज़ कर लेते हैं कि वही डिज़ाइन मुझे मिल जाए लेकिन कलर चेंज हो. तो उसमें प्रॉब्लम ये होगी कि वो जो कलर मुझे चाहिए ना, वो कलर जब तक मुझे नहीं मिलेगा मैं सेटिस्फाइड नहीं होगा. और जब तक वो सेटिस्फैक्शन लेवल मेरा उस वक्त तक नहीं मैक्सिमाइज होगा, मैं उस चीज़ को कभी परचेज नहीं करूँगा. क्लियर? चलिए जी. दिस सेटिस्फैक्शन और यूटिलिटी कैन बी मेजर्ड इनटू नंबर्स. देखिए कार्डिनल अप्रोच में यह है कि यूटिलिटी को आप मेजर कर सकते हैं, सेटिस्फैक्शन को आप मेजर कर सकते हैं. इसमें समझ लें आप दो स्कूल ऑफ थाट्स हो जाते हैं इकोनॉमिस्ट के. एक जो क्लासिकल स्कूल ऑफ थाट है वो कहते हैं, उनके यूजुअली वो कार्डिनल अप्रोच की तरफ जाते हैं. वो कहते हैं कि यूटिलिटी कैन बी मेजर्ड इनटू नंबर्स. आप यूटिलिटी को मेजर कर सकते हैं
آپ سیٹسفیکشن کو میجر کر سکتے ہیں نمبرز میں. جو ایک بڑا فیمس اکانومسٹ ہے مارشل اس کا نام ہے, وہ بھی اس اسکول آف تھاٹ میں. If a consumer drinks a glass of milk, the satisfaction it derives from that glass of milk can be represented into number like 1, 2, 4, 5, etc. اس کی ایگزامپل مطلب یہ سمجھیں کہ اگر فرض کریں میں ایک گلاس پی رہا ہوں ملک کا, تو وہ اس ملک کو پینے سے جو مجھے سیٹسفیکشن مل رہی ہے میں اس کو میجر کر سکتا ہوں نمبرز میں. میں کہوں کہ مجھے 10 یونٹس ملے ہیں سیٹسفیکشن کی, یا مجھے 12 یونٹس ملے ہیں سیٹسفیکشن کی. یہ کارڈینل اپروچ ہے. It is the view of the economist that the satisfaction or utility is a cardinally measurable quantity as length, weight and volume. جس طرح volume کو آپ میجر کر سکتے ہیں, weight کو میجر کر سکتے ہیں, length کو میجر کر سکتے ہیں, اسی طرح utility کو میجر کر سکتے ہیں. یہ cardinal approach ہے جو میں نہیں سمجھتا کہ آج کل applicable ہے. Therefore they accepted the existence of unit of measurement of utility called util. جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ weight کا جو units ہوتے ہیں وہ kg یا grams اس طرح ہوتے ہیں نا, کلو گرام, وہی گرامز ہی ہوتے ہیں. لینتھ کا ہوتا ہے میٹر, فیٹ وغیرہ. تو اسی طرح جو یوٹیلیٹی کے جو میجرمنٹ ہے, یہ یونٹ آف میجرمنٹ, اس کا نام انہوں نے یوٹل رکھا ہے. اچھا جی, دے بلیو دیٹ ایچ کنزیومر ہیز اے یوٹیلومیٹر ٹو میجر دا یوٹیلیٹی ان ٹو نمبرس وین اے کنزیومر یوزز دیٹ یونٹس آف گڈ. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو کارڈنل اپروچ ہے وہ کہتے ہیں کہ بھائی اس نے جو بھی چیز خریدی ہے, جو بھی چیز پرچیز کی ہے, اس کو 10 یوٹلس سیٹسفیکشن ملی ہے یا 15 یوٹلس سیٹسفیکشن ملی ہے. یہ کارڈینل اپروچ کہلاتے ہیں. اچھا دیکھیں, کارڈینل اپروچ میں یوزولی جو ہم چیز کنسیڈر کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ اکنامکس میں دو طرح کی جو کنزیومر بیہیویئر میں اپروچز ہیں, ایک کارڈینل اور ایک آرڈینل. کارڈینل میں جو دو ٹاپکس امپورٹنٹ ہیں وہ ہے لا آف ڈیمینشنگ مارجنل یوٹیلیٹی اینڈ لا آف ایکوی مارجنل یوٹیلیٹی. یہ دو امپورٹنٹ ٹاپکس ہیں جو مائکرو اکنامکس کے. اگر ہم بات کریں آرڈینل اپروچ کی, تو آرڈینل اپروچ میں وہ یوزولی بات کرے گا آپ سے ڈفرینس کر, اور اگر پروڈکشن یا پروڈیوسر لیول پہ اگر آپ چلے جائیں تو آئسو کوانٹ کرو سے بات کرے گا. تو یہ اصل میں یہ ڈفرینس سمجھ لیں کہ اگر ہم ڈفرینس کرو کی بات کر رہے ہیں یا ہم آئسو کوانٹ کرو کی بات کر رہے ہیں, تو ہم اصل میں آرڈینل اپروچ کی طرف گئے ہیں. اور اگر ہم بات کریں اس کی ایکوی مارجنل یوٹیلیٹی کی یا ڈیمینشنگ لا آف ڈیمینشنگ مارجنل یوٹیلیٹی کی, تو پھر ہم بات کریں کارڈینل اپروچ کی. یہ چیز ذرا سمجھ لیجئے گا. کارڈینل اپروچ میں یوٹیلیٹی کو میجر کیا جا سکتا ہے. آرڈینل اپروچ والے جو اسکول آف تھاٹ ہے اکانومکس کا, وہ کہتے ہیں کہ یوٹیلیٹی کین ناٹ بی میجرڈ. وہ ہم آگے پڑھ لیں گے. یوٹیلیٹی ڈیپینڈز اپون دا یونٹس آف ون گڈ وچ اے کنزیومر از کنزیومنگ. ان دا ادر ورڈز یوٹیلیٹیز آر انڈیپینڈنٹ ڈیٹرمائن ایز یو از اکول ٹو فنکشن آف کوانٹٹی. جتنی کوانٹٹی آپ یوز کرتے چلے جائیں گے اتنی آپ کی یوٹیلیٹی بڑھتی چلی جائے گی. یہ ایکچولی یہ اپروچ ہے کارڈینل اپروچ. اور where U stands for utility while Q represents the units of the particular goods which a consumer is consuming. اگر میں ایک گلاس ملک کا پیوں گا تو مجھے یوٹیلیٹی ملے گی, دوسرا پیوں گا تو اور دوسرے کی بھی ایڈ ہو جائے گی, تو میں جتنے یونٹس بڑھاتا جاؤں گا میری یوٹیلیٹی بڑھتی چلی جائے گی. نیکسٹ دیکھتے ہیں. The behavior of all consumers remain alike. This means that what is the behavior of a representative consumer, the same is the behavior of rest of consumers during the consumption. اس کی یہ assumptions پہ بات کر رہا ہے ایکچولی. وہ assumptions کیا ہیں دیکھ لیتے ہیں. Where U1, U2 are the utilities of commodity number 1, 2, etc. which are included in the bundle of basket of goods which a consumer is purchasing, while Q1, Q2 are the now. اچھا یہ پچھلے فارمولے کو یہ وہ ڈسکرائب کر رہا ہے. دیکھیں کنزیومرس کو ہم ازیوم کریں گے کہ کنزیومرس کا جو بیہیویئر ہے وہ سیم رہے, یہ ہمیں اس کو ازیوم کرنا پڑے گا, ورنہ یہ کارڈینل اپروچ اب پرابلم کر سکتی ہے. سپوز کر لیتے ہیں کہ ملک کی بات کر لیتے ہیں. ملک سے مجھے یوٹیلیٹی ملتی ہے, سیٹسفیکشن ملتی ہے. میں ایک گلاس پی لیتا ہوں, مجھے سیٹسفیکشن ہو. لیکن ہو سکتا ہے کسی بندے کو ملک سے الرجی ہو, ڈیری ملک سے, ڈیری پروڈکٹ سے اس کو الرجی ہوتی ہو, تو ہو سکتا ہے اس کو دودھ پینے سے یوٹیلیٹی کیا ملے گی بلکہ اور اس کو نقصان ہو سکتا ہے, یوٹیلیٹی اس کی نیگیٹو ہو سکتی ہے. تو ہم یہاں پہ ازیوم کریں گے کہ جو ہمارے کنزیومرز ہیں ان کا بیہیویئر وہ سیم ہے, یعنی ان کو یوٹیلیٹیز مل رہی ہے. کنزیومر از ریشنل, ہی از ویل اویئر آف ود ہز انکم اینڈ پرائسز آف دی گڈ ان دا مارکیٹ. کنزیومر بڑا ریشنل ہوتا ہے, اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کہاں کیا چیز کتنے میں خریدنی ہے اور کیا چیز کس لیے خرچ کرنی ہے, کتنی سیٹسفیکشن اس سے ملے گی. کنزیومر کو ہم ریشنل ازیوم کریں گے, ہم اس کو ویل اویئر ازیوم کریں گے. The money is a measure which is employed to measure the utility of the goods and services, and there is no change in the marginal utility of the money.
It means that marginal utility of the goods may change while the marginal utility of money remain the same. देखें ये बड़ी टेक्निकल बात है कि marginal utility of money ये चेंज ना हो, अदरवाइज आपकी मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ गुड भी चेंज हो सकती है. मार्जिनल कहते हैं एडिशनल. देखें एक ग्लास मैंने दूध का पिया, सपोज कर लेते हैं मुझे 10 यूनिट्स ऑफ सेटिस्फैक्शन 10 यूटिल्स मुझे मिल गए. अब दूसरा ग्लास जब मैं पी रहा हूँ तो सपोज कर लेते हैं मुझे 8 यूटिल्स मिल रहे हैं. तो ये जो 8 यूटिल्स है ना, ये मार्जिनल यूटिलिटी कहलाएगी, ये एडिशनल यूटिलिटी कहलाएगी. सेकंड यूनिट जो मैंने कंज्यूम किया है उससे जो मुझे यूटिलिटी मिल रही है एडिशनल यूटिलिटी कहलाती है. क्लियर हो रही होगी बात. तो जो मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ द मनी है वो इस कंजम्पशन में वो सेम रहनी चाहिए. वरना सपोज कर लेते हैं कि अगर पैसे की कदर गिर जाए या आपके पास पैसे कम हों और आपको मज़ीद खर्च करने में प्रॉब्लम हो रही हो हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली कि वो जो नेक्स्ट यूनिट जो आप कंज्यूम करें वो आपको इतनी ज़्यादा यूटिलिटी ना दे. जैसे सपोज़ कर लेते हैं कि आपके पास हों 50 रुपये, आपको बहुत सारी चीज़ें ख़रीदनी हैं, लेकिन आप 1 मिल्क ग्लास जो है वो मिल्क पीते हैं 25 रुपीज़ का, तो आपने पी लिया. अब आपको 25 रुपीज़ कहीं और कंज्यूम करने. लेकिन अगर आपने उसी से वो ग्लास मिल्क का एक और ले लिया तो अब होगा ये कि जो मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी इस 25 रुपये की वो ज़्यादा है, क्योंकि ये आपको कहीं और कंज्यूम करने थे लेकिन आपने ये भी मिल्क पे कंज्यूम कर ली. तो हो सकता है कि आप मैक्सिमम यूटिलिटी पर ना जा पाएँ, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन पर ना जा पाएँ, क्योंकि आपने दूसरी तरफ सेक्रीफाइस कर लिया. Okay, before we explain this law, we clarify the meanings of utility and marginal utility. By utility, we mean the power of a good should satisfy human want. जो किसी भी चीज़ की जो ह्यूमन को सेटिस्फाई करने की जो पावर है वो कहलाती है यूटिलिटी. The water has the power to quench one's thirst. For our discussion, by utility we mean the satisfaction. ये देखें पानी के अंदर ताकत है कि वो किसी की प्यास बुझा देता है. तो यहाँ पे पानी की यूटिलिटी क्या है? वो सेटिस्फेक्शन एक्चुअली, वो पानी की प्यास बुझाने की सलाहियत. एज वी डिस्कस अबव दैट यूटिलिटी और सेटिस्फेक्शन डिपेंड्स अपॉन द यूनिट्स ऑफ अ पर्टिकुलर गुड. इट इज़ दैट यूटिलिटी इक्वल्स टू फंक्शन ऑफ क्वांटिटी. ये हम फॉर्मूला आगे देखते हैं. दिस इज कॉल्ड यूटिलिटी और टोटल यूटिलिटी फंक्शन. ये असल में यूटिलिटी का फंक्शन बता रहा है. टोटल यूटिलिटी इज इक्वल टू फंक्शन ऑफ क्वांटिटी. जितनी क्वांटिटी बढ़ाते चले जाएंगे उतनी आपकी टोटल यूटिलिटी बढ़ती चली जाएगी, लेकिन एक वक्त आएगा कि वो कम भी हो सकती है. वो हम आगे लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी में डिटेल में डिस्कस करेंगे. बाय मार्जिनल यूटिलिटी वी मीन द नेट चेंज इन टोटल यूटिलिटी बाय हैविंग कंज्यूम्ड एन एडिशनल यूनिट ऑफ अ कमोडिटी. मैंने आपको बताया कि एडिशनल यूनिट कंज्यूम करने से जो चेंज आएगा वो मार्जिनल यूटिलिटी कहलाती है. हर नया यूनिट कंज्यूम करने पे जो यूटिलिटी के आपको यूटिलिटी या सेटिस्फैक्शन मिल रही होगी वो मार्जिनल यूटिलिटी कहलाएगी. जी, अब आगे द लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी. लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी पहले समझ लें असल में होता क्या है. डिमिनिशिंग कहते हैं किसी चीज़ का डिक्रीज़ होना, किसी चीज़ का ऐसे रेट पर बढ़ना जो रेट डिक्रीज़ हो रहा हो. यानी सपोज कर लेते हैं कि मैं आपसे कहूँ डिमिनिशिंग असल में होता क्या, ये भी समझ लें कि मैं आपसे कहूँ कि एक चीज़ बढ़ तो रही है लेकिन उसके बढ़ने की रफ्तार मुस्तकिल कम हो रही है. गाड़ी चल रही होती है, गाड़ी को जब आप ब्रेक लगाते हैं तो ये नहीं कि अचानक टक्कर के रुक जाती है. गाड़ी मुस्तकिल थोड़ी थोड़ी आगे बढ़ती रहती है, लेकिन उसकी आगे बढ़ने की रफ्तार आहिस्ता आहिस्ता कम होती रहती है. इसको हम डिमिनिशिंग से हम उसको ताबीर करते हैं. लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी असल में है क्या? ये है कि अगर आप कोई भी प्रोडक्ट के यूनिट्स आप कंज्यूम कर रहे होंगे तो जो फर्स्ट यूनिट होगा वो आपको मैक्सिमम लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन देगा. सपोज कर लेते हैं कि आपको प्यास लग रही है, मैंने आपको एक गिलास पानी ला के दिया, तो वो जो फर्स्ट ग्लास ऑफ वाटर होगा वो आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन देगा, बहुत आपको सुकून मिलेगा वो पहला ग्लास पानी पी के. फिर जब मैं आपको दूसरा ला के दूंगा तो आपको सेटिस्फेक्शन मिलेगी लेकिन पहले वाले से कम मिलेगी. तीसरे में हो सकता है सेटिस्फेक्शन मिले लेकिन पहले और दूसरे से कम होगी. चौथे में हो सकता है आपको सेटिस्फेक्शन ही ना मिले, आप पानी तो पी लें लेकिन आपको उसे ज़रूरत ही ना हो पानी पीने की, तो लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन 0. और अगर मैंने आपको 5वां गिलास ला के दे दिया पानी का तो मोस्ट प्रोबेबली शायद आपको पेट में दर्द हो जाए, आपको वॉमिट हो जाए. तो हो सकता है कि आपको यूटिलिटी आपकी नेगेटिव हो जाए, नुकसान हो जाए, आपको लॉस हो जाए किसी. तो ये लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी है कि अगर आप किसी भी प्रोडक्ट को कंज्यूम कर रहे होते हैं तो उसकी यूटिलिटी कम होती चली जाती है, एक वक्त आता है 0 होती है, फिर उसके बाद नेगेटिव हो जाती है. For example, a consumer is using the units of apple if the total utility of first apple is 10 units while the total utility goes to 18 units. If he uses the 2 apples then the net change in total utility or marginal utility is 8.
اگر کوئی کنزیومر ایپل کھا رہا ہے، اس نے 2 یونٹ کنزیوم کر لیے ایپل کے اور ٹوٹل یونٹ اس کو 18 یوٹیلیٹی کے اس کو ملے ہیں، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کو فرسٹ یونٹ سے 10 ملے ہیں، تو آبویسلی دوسرے یونٹ سے 8 ملیں گے، تبھی تو 18 ہو گئے یونٹس. تو یہ جو دوسرے یونٹ سے 8 ملے یہ مارجنل یوٹیلیٹی کہلائے گی. ایم یو از دا ڈیریویٹو آف دا ٹوٹل یوٹیلیٹی فنکشن اور اٹ از دا سلوپ آف ٹی یو کرو. یہ ڈیریویشن کی بات کر رہا ہے، اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، کوئی ایشو نہیں. When a consumer goes on to use the units of good, the total utility derived from the units of good increase at a decreasing rate. ڈیکریزنگ ریٹ پہ بڑھتا ہے. گڈ کے یوٹیلیٹی بڑھے گی تو سیٹسفیکشن بڑھے گی تو، لیکن اس کا ریٹ ڈیکریز کرے گا، یعنی اس کا ریٹ آہستہ آہستہ کم ہوتا رہے گا، اور ایک وقت آئے گا زیرو ہو جائے گا، یوٹیلیٹی آپ کو ملے گی نہیں پھر، اور اگر آپ نے مزید اس چیز کو کنزیوم کیا تو ہو سکتا ہے نیگیٹو میں ہو جائے. In other words, along with successive and continuous use of any commodity, the marginal utility derived from the units of the commodity goes on to fall. تو marginal utility آپ کی کیا ہوتی چلی جائے گی commodity کی؟ marginal utility مطلب ایڈیشنل یونٹ پہ جو آپ کو فائدہ مل رہا ہے وہ گرتا چلا جائے گا. From the definition we deduce the following: along with increasing use of any commodity, TU increases at a decreasing rate, hence MU decreases. اس سے ہمیں پتہ چلا کہ جو مارجنل یوٹیلیٹی ہے نا وہ تو مستقل کم ہوگی، پہلے یونٹ میں 10 ہوگی، دوسرے یونٹ میں 8 ہوگی، تیسرے میں 5 ہو جائے، ہو سکتا ہے چوتھے میں 0 ہو جائے. لیکن جو ٹوٹل یوٹیلیٹی ہے وہ انکریز ہوتی رہے گی ایک وقت تک، پھر وہاں پہ جا کے اس کا ایک وقت آئے گا ڈیکریز ہونا شروع ہو جائے گی. تو یہ اصل میں ہمیں لا سے پتہ چل رہا ہے کہ ٹوٹل یوٹیلیٹی مطلب جو ہر یونٹ، تمام یونٹس کو ملا کے جو آپ کو یوٹیلیٹیز مل رہی ہیں وہ ٹوٹل یوٹیلیٹی کہلاتی ہیں، اور ہر ایڈیشنل یونٹ پہ جو آپ کو یوٹیلیٹی مل رہی ہے وہ مارجنل یوٹیلیٹی کہلائے گی. When the total utility reaches maximum, MU becomes 0. This situation is called point of saturation. جب آپ بالکل میکسیمم لیول پہ پہنچ جاتے ہیں وہاں پہ آپ کی مارجنل یوٹیلیٹی 0 ہو جاتی ہے، اور ٹوٹل یوٹیلیٹی میکسیمم لیول پہ پہنچ جاتی ہے. وہاں پہ لیول آف سیٹسفیکشن آپ جو ہے وہ پوائنٹ آف سیچوریشن پہ پہنچ جاتے ہیں. اب اگر مزید کوئی یونٹ کنزیوم کریں گے تو آپ کی مارجنل یوٹیلیٹی نیگیٹو ہو جائے گی. وین ٹوٹل یوٹیلیٹی فالز MU بیکمس نیگیٹو. اگر آپ نے مزید کوئی یونٹ کنزیوم کیا تو آبویسلی وہ گرے گی، نیگیٹو ہو جائے گی. اب دیکھیں یہاں پہ ہم نے یہ چارٹ بنایا. ان دس کنٹیکسٹ وی گیٹ دا ایکسسٹنس آف اے اسپیسیفک کوڈریٹک یوٹیلیٹی فنکشن وچ انکمپاسز آل آف ابو ریلیشنز. اب یہ دیکھیے یہاں پہ میں نے ایک چارٹ بنایا یوٹیلیٹی کا اور مارجنل یوٹیلیٹی کا. آپ نے کوئی پہلا یونٹ کنزیوم کیا، یہ آپ دیکھیں یہ جو ہے نا چارٹ، یہ میں سمجھانا چاہ رہا ہوں، یہ آپ کو ماؤس دکھ رہا ہوگا، صحیح ہے. جو پہلا یونٹ آپ نے کنزیوم کیا آپ کو ملی ایڈیشنل یوٹیلیٹی یا مارجنل یوٹیلیٹی 10. پہلی کی یوٹیلیٹی 10 ملی. ٹوٹل یوٹیلیٹی کتنی ہے؟ 10 ہے. آپ نے دوسرا یونٹ کنزیوم کر لیا، اس سے آپ کو مارجنل یوٹیلیٹی ملی 8. ٹوٹل یوٹیلیٹی کتنی ہو گئی؟ 18. جیسے سمجھ لیں کہ آپ نے دوسرا یونٹ کنزیوم کیا، آپ کی ٹوٹل یوٹیلیٹی 18 ہو گئی، تو آبویسلی دوسرے یونٹ سے آپ کو 8 ملی ہوں گی یوٹیلیٹیز. تیسرا یونٹ کنزیوم کیا، آپ کی ٹوٹل یوٹیلیٹی، ٹوٹل سیٹسفیکشن آپ کی ہو گئی یونٹ لیولس، یونٹس جو ہیں وہ یوٹیلس 24 پہ پہنچ گئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو مارجنل یوٹیلیٹی اس سے 6 ملی ہے، کیونکہ 18 اور 24 میں 6 کا ڈفرینس ہے. چوتھا یونٹ آپ نے کنزیوم کیا، آپ کو ٹوٹل یوٹیلیٹی 28 ہو گئی. اس کا مطلب ہے کہ اب آپ کو یوٹیلیٹی 4 ملی ہے. دیکھ رہے ہیں یہ لیول مارجنل یوٹیلیٹی مستقل کیا ہوتی چلی جا رہی ہے، ڈیکریز ہوتی چلی جا رہی ہے. اور ٹوٹل یوٹیلیٹی آپ کی بڑھ تو رہی ہے لیکن اس کا ریٹ ڈیکریزنگ ہے. پہلے 8 سے بڑھی، پھر 6 سے بڑھی، اب 4 سے بڑھ رہی ہے. 5واں یونٹ کنزیوم کیا، 30 ہی یوٹیلیٹی ہے، تو اس کا مطلب یہ اب آپ کو صرف 2، کیونکہ 28 اور 30 میں 2 کا ڈفرینس ہے، اب مارجنل یوٹیلیٹی صرف 2 ملی ہے. آپ نے پھر بھی چھٹا یونٹ بھی کنزیوم کر لیا. اب کیا ہوا کہ آپ نے وہ چیز کنزیوم تو کر لی لیکن اس کا کوئی فائدہ آپ کو نہیں ہوا، تو آپ کی ٹوٹل یوٹیلیٹی 30 ہی رہی، یعنی آپ کی مارجنل یوٹیلیٹی 0 تھی. آپ نے پھر ایک اور یونٹ کنزیوم کر لیا 7واں، تو اس سے کیا ہوا کہ آپ کی مارجنل یوٹیلیٹی کم ہو گئی، 28 ہو گئے. اس کا مطلب ہے مارجنل یوٹیلیٹی ٹوٹل یوٹیلیٹی 28 ہو گئی، تو مارجنل یوٹیلیٹی دائرہ نیگیٹو ہوئی ہوگی، تبھی ٹوٹل یوٹیلیٹی آپ کی کم ہو گئی. اس سے ہو سکتا ہے آپ کو نقصان ہو گیا اس چیز کو مزید کنزیوم کرنے سے. کلیئر ہو گیا ہوگا یہ چارٹ. اب یہ دیکھتے ہیں ہم اس کا گراف. ایک ہے مارجنل یوٹیلیٹی، اب آپ دیکھ رہے ہیں 10 سے 8 ہوئی، 6 4 2 0 پھر -2. ایک ہے ٹوٹل یوٹیلیٹی، بڑھ رہی ہے 24 28 30 تک بڑھی ہے. 30 پہ پھر آ کے ایک لیول آیا کہ بڑھی نہیں، کانسٹنٹ رہی، پھر اس کے بعد کم ہونا شروع ہو جائے گی. اب مزید یونٹ کنزیوم کرتے جائیں گے، ٹوٹل یوٹیلیٹی مزید کم ہوتی چلی جائے گی اور مارجنل یوٹیلیٹی مزید نیگیٹو ویلیوز میں جاتی رہے گی. اب آپ یہ دیکھیں یہ جو کرو ہے نا یہ مارجنل یوٹیلیٹی کا ہے. 10 یونٹ، 8 یوٹیلس، 6 یوٹیلس، 4 یوٹیل، 2 0 ہی، 0 کے بعد نیگیٹو ہو گئی. صحیح ہے. یہ ٹوٹل یوٹیلیٹی کا کرو ہے. ٹوٹل یوٹیلیٹی بڑھ رہی ہے 24 28 اس طرح 30 پہ آ کے ایک وقت آیا کہ 30 پہ آ کے وہ کانسٹنٹ ہو گئی.
30 پہ آ کے جیسی کانسٹنٹ ہوئی، اب اس کے بعد جب مزید آپ نے یونٹس کنزیوم کیے تو وہ اب ڈکلائن ہونا شروع ہو گئی. یہ ٹوٹل یوٹیلیٹی کا کرو ہے. یہ 2.1 ٹوٹل یوٹیلیٹی کا ہے اور 2.2 یہ مارجنل یوٹیلیٹی کا ہے. تو میرے خیال میں یہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. اب اس کی جو ازمپشنز ہیں، یہ جو اس کا ریلیشن ہے ٹوٹل اور مارجنل یوٹیلیٹی کا، یہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ جو ہے وہ ٹاپک میں پڑھیں گے، بلکہ ریلیشن شپ ہم پڑھ ہی لیتے ہیں. ریلیشن شپ آف ٹوٹل اینڈ مارجنل یوٹیلیٹیز. ٹوٹل یوٹیلیٹی آف کنزیومنگ اے سرٹن اماؤنٹ از اکول ٹو دا سم آف دا مارجنل یوٹیلیٹیز اپ ٹو دیٹ پوائنٹ. ٹوٹل یوٹیلیٹی اصل میں کس کو کہتے ہیں یہ دیکھ لیں کہ جو سم ہوتا ہے نا کسی بھی چیز کا، مارجنل یوٹیلیٹی کا ایکچولی وہ ٹوٹل یوٹیلیٹی میں جا کے چلا جاتا ہے. جیسے آپ 4th یونٹ پہ اگر ہم کھڑے ہوئے تو 4th یونٹ پہ جو ہم نے جتنی بھی مارجنل یوٹیلیٹیز کنزیوم کیا ہم اس کا سم نکالیں گے تو ٹوٹل یوٹیلیٹی آ جائے گی. 10 + 8 18 + 6 24 24 + 4 28 یہ ٹوٹل یوٹیلیٹی آ گئی. یہ اصل میں کہلاتا ہے ٹوٹل یوٹیلیٹی اور مارجنل یوٹیلیٹی کا ریلیشن. فار ایگزامپل assume that 3 units are consumed. Table on page 32 shows that utility is 24 units. یہ پیج نمبر 32 بک کا تھا. 10 + 8 18 + 6 24 یہ 24 ہے یونٹ 3 پر. In column 3 we see that the marginal utility of the first 3 unit is also 10 + 8 + 6 is equal to 24 units. یہ اصل میں ریلیشن ہے. یہ آپ لوگوں کو کلیئر ہو گیا ہوگا. میں کلاس میں شاید ڈسکس کیا ہے، میں نے بہرحال نہیں کیا. تو اب دیکھ رہے ہیں مارجنل یوٹیلیٹی کا کرو یہ کہ ڈکلائن کر رہا ہے شروع سے، اور ایک وقت آ رہا ہے کہ نیگیٹو ہو گیا. ٹوٹل یوٹیلیٹی کا کرو شروع میں اوپر جا رہا ہے، پھر ایک وقت آیا کانسٹنٹ ہوا اور اس کے بعد یہ نیگیٹو ہونا شروع ہو گیا. سوری نیگیٹو نہیں، ڈکلائن ہونا شروع ہو گیا. ہو سکتا ہے نیگیٹو میں بھی چلے جائے اگر اس یونٹ کو آپ کنزیوم کرتے ہی رہیں مستقل، اس چیز کو آپ کنزیوم کرتے ہی رہیں تو موسٹ پروبیبلی وہ جا سکتا ہے نیگیٹو میں. یہ آج کا ٹاپک تھا. انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویک میں نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں ہم ازمپشنس کو ڈسکس کریں گے. Assumptions of law of diminishing marginal utility. Until then, if you have any query, any question, or any issue, any problem, any misunderstanding, or any area of improvement, you can say, so you can ask me freely, and I am available on WhatsApp, inshallah, on Google Classroom as well. So this lecture will be uploaded on Google Classroom and YouTube, and inshallah then we will discuss these things, inshallah, the assumptions in next video lecture. Thank you so much. Allah Hafiz.